اہل سنت کا سلفن خلفن کی عقیدہ ہے کہ حق حضرت علی کے ساتھ تھا، حق حضرت علی کے ساتھ تھا۔ حضرت عائشہ اور حضرت علی کا تنازع ہوا، حق علی کے ساتھ۔ اور جنگ صفین میں حضرت معاویہ اور ان کا لشکر مولا علی کے خلاف آیا، انہوں نے جنگ کی، اس جنگ میں 70,000 لوگ مارے گئے۔ آل سنت کا سلفن خلفن یہ عقیدہ ہے کہ حق حضرت علی کے ساتھ تھا۔ حضرت معاویہ نے امیر المومنین خلیفہ بک کے خلاف آپ نے کھڑے ہو کے تلوار اٹھائی، جناب معاویہ نے غلط کیا، ان کی یہ غلطی ہے۔ آل سنت و جماعت کے عقیدے کے مطابق بعض نے اس کو خطائے معصیت قرار دیا اور بعض نے اس کو خطائے منکر اتحادی قرار دیا۔ جو شخص یہ کہے کہ حضرت علی بھی حق پہ تھے اور ان کے مقابلے میں آنے والے حق پہ تھے، وہ خارجی ہو۔ شکن آلود جبینوں کو علی جانتا ہے، دہر کے سارے لعینوں کو علی جانتا ہے۔ کوئی حاسد ہو، منافق ہو یا غاصب، کوئی ایک اشارہ ہے کہ تینوں کو علی جانتا ہے۔ علی سدریوں دیکھے دونوں عالم، ایک علی ہے خدا رب کا۔